أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. پکارو اپنے رب کو گڑ گڑا کر اور چپکے چپکے. اس کو خوش نہیں آتے وہ لوگ جو حد سے بڑھنے والے ہیں, یعنی وہ پسند نہیں کرتا حد سے تجاوز کرنے والوں کو. اور خرابی مت ڈالو زمین میں اس کی اصلاح کے بعد, اور پکارو اس کو ڈر اور امید کے ساتھ. بے شک اللہ کی رحمت قریب ہے نیک کام کرنے والوں کے. جب عالم خلق اور امر کا مالک اور تمام برکات کا منبع اور سر چشمہ وہی ذات ہے, تو اپنی دنیاوی اخروی حوائج میں اسی کو پکارنا چاہیے الحا و اخلاص اور خشوع کے ساتھ, بغیر ریاکاری کے آہستہ آہستہ. اس سے معلوم ہوا کہ دعا میں اصل اخفا ہے, اور یہی سلف کا معمول تھا. بعض مواضع میں جہر و اعلان کسی عارض کی وجہ سے ہوگا, جس کی تفصیل روح المعانی وغیرہ میں ہے. یعنی دعا میں حد ادب سے نہ بڑھے. مثلا جو چیز عادتاً یا شرعاً محال ہے وہ مانگنے لگے, یا معاصی اور لغو چیزوں کی طلب کرے, یا ایسا سوال کرے جو اس کے شان و حیثیت کے مناسب نہیں, یہ سب اعتدا فی دعا میں داخل ہے. پچھلی آیتوں میں ہر حالت میں حاجت کے لیے خدا کو پکارنے کا طریقہ بتلایا تھا. اب اس آیت میں مخلوق اور خالق دونوں کے حقوق رعایت سکھلائی گئی ہے. یعنی جب دنیا میں معاملات کی سطح درست ہو تو تم اس میں گڑبڑی نہ ڈالو, اور خوف اور رجا کے ساتھ یعنی امید اور ڈر کے ساتھ خدا کی عبادت میں مشغول رہو. نہ اس کے رحمت سے مایوس ہو اور نہ اس کے عذاب سے مامون اور بے فکر ہو کر گناہوں پر دلیر بنو. میرے نزدیک یہی ترجمہ راجے ہے کہ یہاں ودعوہ خوفا وطمعا میں دعا سے عبادت مراد لی جائے, جیسا کہ صلاۃ تہجد کے بارے میں فرمایا, تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا. تلاوت کردہ دو آیتوں میں دعا کے آداب بیان کیے گئے ہیں. ایک حدیث میں فرمایا گیا, الدعاء مخ العبادہ, دعا عبادت کا مغز ہے. ایک دوسری حدیث میں آتا ہے, الدعاء والعبادہ, کہ دعا ایک مستقل عبادت ہے. اپنے علاقے میں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ نماز پڑھنے کے بعد دعا کرنا چاہیے, باقی کسی موقع پر ہم کو نہ دعا یاد آتی نہ دعا کے مستقل عبادت ہونے کو ہم نے سمجھا. حالانکہ اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں, ادعونی استجب لکم, کہ میرے بندو تم مجھ سے مانگو, تم مجھے پکارو, میں تمہاری پکار کو تمہاری دعا کو قبول کروں گا. اور جو لوگ مجھ کو پکارنے سے تکبر کرتے ہیں وہ جہنم میں ذلیل بن کر داخل ہوں گے. تو دعا یہ عبادت کا مغز ہے, روح ہے. اس آیت میں اس کے آداب سکھلائے گئے. دو باتیں بیان کی گئی, ادعوا ربکم تضرعا وخفیہ, تم اپنے رب کو گڑ گڑا کر اور چپکے چپکے پکارو. معلوم ہوا کہ دعا میں الحا وزاری, گڑ گڑانا رونا, اور اللہ کے نبی کے ارشاد کے مطابق اگر رونا نہ آئے تو رونے کی صورت بنانا, یہ اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند ہے. فَإِن لَّمْ تَبْكَوْا فَتَبَاكَوْا, تمہیں اگر رونا نہ آئے تو بتکلف رونے کی صورت بناؤ یا رو, کیونکہ دو آنسو ایسے ہیں جو اللہ تعالیٰ کو بہت محبوب ہیں. ایک تو شہید کے خون کا خطرہ جو اللہ کی سر بلندی کے لیے اللہ کے راستے میں ٹپکے, اور دوسرے گناہگار کے وہ آنسو جو اس کے آنکھ سے نکل کر رخسار تک بہ پڑتے ہیں.
بخاری شریف کی روایت کا خلاصہ ہے کہ اللہ کا خوف یا امید سے کسی انسان کی آنکھ سے آنسو نکل کر اس کے رخسار تک بھی آتے ہیں تو اللہ تبارک تعالیٰ اس چہرے پر جہنم کی آگ کو حرام فرما دیتے ہیں۔ تو ارشاد فرمایا، ایک تو گڑ گڑا کر اور خفیہ یعنی چپکے چپکے آہستہ دعا کرنا، یہی مسنون عمل ہے۔ بعض مرتبہ کبھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم کے لیے زور سے بھی دعا فرمائی ہے، لیکن دعا کی اصل آہستہ ہے۔ اب ہمارے علاقوں میں جو زور زور سے دعا کرنے کا رواج بنا ہے، یہ اس طریقے کے مناسب نہیں ہے جس کو یہاں پر بیان فرمایا گیا، بلکہ بعض لوگ تو جہری دعا کو واجب اور فرض سمجھتے ہیں، خصوصاً فرض نمازوں کے بعد، جبکہ مسبوقین کی مستقل لے کے ایک دو دو صفحے کھڑی رہتی ہیں، اور اس موقع پر زور سے دعا کرنا یہ قطار مناسب نہیں ہے۔ ایک رات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گشت فرما رہے تھے، صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان پر گزرے تو دیکھا کہ وہ نماز میں قرآن پڑھ رہے تھے، لیکن بہت آہستہ آہستہ۔ تھوڑا اور آگے بڑھے تو وہاں دیکھا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی نماز میں قرآن پڑھ رہے ہیں، لیکن بہت زور زور سے۔ پھر صبح جب دونوں آپ کے مجلس میں حاضر ہوئے تو دونوں سے آپ نے پوچھا، تو دونوں کا ذوق دیکھی اور نیتیں۔ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آپ نے فرمایا کہ تم بہت آہستہ آہستہ پڑھ رہے تھے، کیا بات تھی؟ اس کے جواب میں انہوں نے عرض کیا، انی اسمع من ناجیت، جس سے میں سرگوشی کر رہا تھا، جس کو سنانا تھا وہ تو سن ہی رہا تھا، یعنی اللہ کو سنانا مقصود تھا، باری تعالیٰ سن رہے تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا تو ان کا اپنا ذوق، فرمایا انی اخذ الوسنان واطرد الشیطان، کہ میں سوتوں کو جگانا چاہتا تھا اور شیطان کو بھگانا چاہتا تھا، اس لیے میں زور زور سے پڑھ رہا تھا۔ تو حضرت صدیق اکبر سے آپ نے فرمایا کہ آپ تھوڑا سا آواز کو بلند کیجئے، اور حضرت عمر سے فرمایا کہ آپ تھوڑا سا آہستہ پڑھیے، تو معلوم ہے خیر الامور اوسطھا، درمیانی کام اللہ کو پسند ہوتا ہے۔ تو دعا کے دو آداب بتلائے گئے، ایک تو گڑ گڑا کر اور دوسرا چپکے چپکے۔ پھر اس کے بعد آگے فرمایا انہ لا یحب المعتدین، حد سے تجاوز کرنے والوں کو اللہ تبارک تعالیٰ پسند نہیں فرماتے۔ اب حد سے تجاوز کرنے کا کیا مطلب؟ دو تین مثالیں اس کے حاشیے میں بیان کی گئی۔ کوئی آدمی گناہ کی دعا کرنے لگے، یا حد سے تجاوز کرنا ہے کہ میں اس کا مرڈر کرنا چاہتا ہوں، اس کو اے اللہ آپ میری مدد فرمائیے، تو یہ کوئی دعا ہوئی۔ یا کوئی آدمی دعا کے اندر ایسی چیزیں مانگنے لگے جو محال ہیں، کہنے لگے اللہ تو مجھ کو نبی بنا دے، اب ظاہری بات نبوت کا دروازہ ختم ہو گیا، تو یہ بے وقوفی کی دعا ہے، اس سے کیا ہوگا؟ یا اسی طرح کوئی دعاؤں میں قیود و بند لگانے لگے، جیسے ایک نوجوان صاحب یہ دعا کر رہے تھے جس کا خلاصہ یہ ہے کہ باری تعالیٰ میں جنت کے اندر رائٹ سائڈ میں اس طرح کا اور ایسا ایسا محل چاہتا ہوں، تو یہ ساری قیودات اور شرائط لگانے کی ضرورت نہیں ہے۔ پھر حد سے تجاوز کا مطلب یہ بھی ہے کہ دعا کے اندر دکھاوا اور ریا نہ ہو، خوش و خضوع کے ساتھ مانگے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں اپنے بندوں کی دعا کو قبول کرتا ہوں، اور حدیث میں آتا ہے کہ جب تم یقین کے ساتھ مانگو گے تو اللہ تعالیٰ تمہاری دعا کو قبول فرمائیں گے۔ سمجھانے کے لیے ہمارے اکابر ایک مثال دیتے ہیں کہ ایک چھوٹی بچی ایک مرتبہ اپنے ماں کا دیکھا دیکھے دعا کر رہی تھی، اے اللہ مجھ کو گڑیا دلا دے، اے اللہ مجھ کو گڑیا دلا دے، اور بڑے زور زور سے۔ تو اس کے ماں نے کہا اتنا چلا کیوں رہی ہے، ذرا آہستہ بول، آہستہ دعا کر، اللہ تعالیٰ تو ہر ایک کے قریب ہیں، رگے جان سے بھی زیادہ قریب، ہر ایک کی دعا کو سنتے ہیں۔ کہنے لگی امی اللہ تو سنتے ہیں، ذرا ابا کو بھی تو سنانا پڑے گا، اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ اللہ ایک گڑیا دلا دے۔ عام طور پر آپ دیکھیے جب دکان کو ادھگاٹن وغیرہ کے لیے لوگ لے جاتے ہیں تو ذوک چاہتے ہیں کہ ایسی دعا کرے کہ دکان والا بھی سن کر خوش ہو، اب دل کی جو بھی کیفیت ہوگی۔ حالانکہ آہستہ اگر دعا کرے تو اللہ تعالیٰ تو سنتا ہی ہے، اور لوگوں کا مزاج بھی بن گیا ہے، جیسے بعض لوگ آ کر درخواست کرتے ہیں کہ مولانا ہمارا فلاں رشتہ دار بیمار ہے، آپ دعا فرمائیے اس کے لیے۔ اب جب آہستہ امام دعا کر رہا ہے اور سارے مقتدی آمین کہہ رہے ہیں تو دعا ہو گئی، لیکن وہ اعلان کرنے والا اگر نہ سنے تو باہر جا کر پکڑتا ہے کہ مولانا میں نے آپ کو کہا تھا کہ میرے ابا بیمار ہیں اور آپ نے دعا نہیں کی، یعنی اس کو بھی سنانا پڑے گا کہ میں نے تیرے باپ کے لیے دعا کی۔ تو اب بتلائیے ساری چیزیں جس میں خوشو خضوع اور اخلاص نہ ہو، اور صرف ریا کاری یا ضابطے کی تکمیل ہو، تو کہاں اللہ کی مدد آ سکتی ہے؟ ورنہ اللہ تبارک و تعالیٰ تو کتنے غفور الرحیم ہیں۔ ایک مثال حضرت جی نے لکھی ہے اور واقعی بڑی عجیب بات دل کو لگ گئی میرے، تو حضرت فرماتے ہیں کہ دیکھو، یہ عیسائیوں نے
حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو خدا کا بیٹا بنا دیا یا خدائی میں شریک کر دیا یا کہا کہ ایک تہائی خدائی کے مالک ہیں. کتنا بڑا جرم ہے کہ اللہ کے لیے اولاد کا گھڑنا یا ان کو خدا بنانا. اور یہودیوں نے کیا کہا, ید اللہ مغلولہ, اللہ کا ہاتھ تنگ ہو گیا, اس کو خرچنے کے لیے کچھ بھی نہیں, جس کی وجہ سے وہ ہمیں مال و دولت نہیں دے رہا ہے. امام الغستاخی اللہ کے شان میں کیا کہتے ہیں کہ اللہ کا ہاتھ تنگ ہو گیا. لیکن آگے اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں, افلا یتوبون الی اللہ واستغفرون واللہ غفور رحیم, کیا یہ لوگ اللہ کی طرف توبہ کیوں نہیں کرتے, رجوع کیوں نہیں کرتے؟ اگر ان جرائم سے وہ توبہ کرے اور اللہ سے معافی مانگیں تو اللہ ان کو بخش دے گا اور ان کے اوپر رحم فرماوے گا. جب اتنے بڑے بڑے جرائم کے بعد اللہ ان کو معاف فرماتے ہیں تو ظاہری بات ہے پھر ہم کو کیوں نہیں معاف فرمائیں گے. اس لیے فرما, وانتم موقنون بالاجابہ, جب تم دعا مانگو تو قبولیت کے یقین بھی ہونا چاہیے. اگلی آیت میں ارشاد فرمایا, اللہ کی سرزمین میں فساد مت پیدا کرو, خرابی مت ڈالو اس کی اصلاح کے بعد. ودعوہ خوفا وطمعا, اس آیت میں بھی دو باتیں بیان کی دعا کے بارے میں, کہ تم اللہ تبارک تعالیٰ کو ڈر اور امید کے ساتھ پکارو, یعنی ڈر بھی ہونا چاہیے اور امید بھی, اور یہی وہ چیز ہے جس کو بیان کیا گیا ایمان خوف اور امید کے درمیان میں ہے. ڈر اس بات کا کہ پتہ نہیں دعا قبول ہوگی یا نہیں ہوگی, کیونکہ میرے معاصی کی وجہ سے اگر اللہ ناراض ہو جائے تو شاید پھر اللہ تبارک و تعالی مجھ کو اپنے در سے واپس بھی کر دیں گے. اور امید اس بات کی کہ اللہ تعالی کے علاوہ کون سا در ہے جہاں جا کر میں مانگوں, لہٰذا اللہ تعالی ہی سے مانگنا چاہیے, اس کے علاوہ تو کوئی مانگنے والا ہے ہی نہیں. حضرت نے ایک عجیب واقعہ لکھا, ایک اندھا فقیر کٹورا لے کر بھیک مانگ رہا تھا, اب اندھے کو کیا معلوم, وہ ایک دروازے کے اوپر آ کر زور زور سے پکار رہا ہے کہ اللہ کے نام پر کچھ خیرات دے دو, میں نابینا ہوں کچھ دے دو, میں محتاج ہوں کچھ دے دو. مستقل آواز آ رہی لیکن کوئی نہ دینے والا نہ کوئی آواز. ایک دوسرے راستے سے گزرنے والے آدمی نے کہا کہ بابا یہ مسجد کا دروازہ, یہاں پر کوئی رہتا نہیں اور آپ یہاں دروازے پر آواز لگا رہے ہو کہ اللہ کے نام پر کچھ دے دو. اس نے کہا اچھا مجھے نہیں پتا کہ میں اللہ کے گھر پر آیا, اللہ کے دروازے پر آیا. اس نے اپنا کٹورا پھینک دیا اور کہا کہ جب میں اللہ کے دروازے پر آیا ہوں تو اب غیر اللہ کے ساتھ نہ مانگوں گا نہ اس سے کوئی سوال کروں گا. ہارون رشید ایک بہت بڑے بادشاہ گزرے ہیں, ایک مرتبہ دیہات میں قحط آیا, لوگ بہت بڑے پریشان, کھانے پینے کے لالے پڑ گئے تھے. تو ایک دیہاتی اس کی بیوی نے کہا کہ یہاں پڑے ہو تم, جا کر بادشاہ سے درخواست تو کرو کہ ہم پریشان ہیں, وہ تمہاری کچھ مدد کرے گا. اتفاق سے وہ دیہاتی بادشاہ کے پاس ایسے خدمت میں آیا, ایسے موقع پر آیا کہ خود ہارون رشید سجدے میں گر کر دعا میں مشغول تھا اور اللہ تعالیٰ سے مناجات کر رہا تھا, رو رہا تھا, گڑ گڑا رہا تھا, کیونکہ بادشاہ بھی دوبارہ اس کے محتاج. اس نے سوچا اتنا بڑا بادشاہ ہے اس کو رونے پلانے کی کیا ضرورت. تحقیق کرنے کے بعد میں اس نے بتلایا کہ میں اللہ تعالیٰ سے مانگ رہا تھا. تو اس دیہاتی نے کہا کہ تو بھی فقیر اور میں بھی فقیر, میں تو تیرے پاس اپنی ضرورت لے کر آیا تھا لیکن جب تو خود محتاج ہے تو مجھے کیا دے سکتا ہے, جس سے تو مانگ رہا ہے میں اسی سے مانگوں گا. اور یہ کہہ کر وہاں سے واپس آ گیا. تو دو باتیں اس آیت میں بیان کی گئی, خوف و طمع کہ اللہ تعالیٰ کو ڈر اور امید کے ساتھ مانگو. ان رحمت اللہ قریب من المحسنین, کیا پیارا جملہ ہے کہ بے شک اللہ تعالیٰ کی رحمت نیک کام کرنے والوں سے قریب ہے, نزدیک ہے. معلوم ہوا کہ نیکی کر کے اگر آدمی اللہ سے مانگتا ہے, تقوی و طہارت اختیار کرتے ہوئے مانگتا ہے تو کوئی وجہ نہیں کہ اللہ اس کی دعا کو قبول نہ فرمائے. باقی ایک ضروری بات یہ بھی سن لیں کہ دعا کے قبولیت کو ہم سمجھیں. ہمارا معاملہ یہ ہے کہ ہم جیسے دعا کریں ہم چاہتے ہیں کہ دو منٹ کے اندر اس کا رزلٹ آنا چاہیے. جیسا ایک نوجوان نے کہا تھا کہ آج کل لوگ سلام پھیرتے اپنا واٹس اپ چیک کر رہے ہیں, جس سے ایسا معلوم ہوتا ہے شاید اللہ کی طرف سے میسج آ گیا کہ تمہاری نماز قبول ہوئی کہ نہیں ہوئی ہے, سلام پھیرتے ہی چیک کر رہے ہیں. تو ہم دعا کے بارے میں بھی ایسے سوچتے ہیں, حالانکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب بندہ مومن دعا کرتا ہے تو تین چیزوں میں سے ایک آدھ چیز اس کو مل کر ہی رہے گی. ایک تو یہ کہ جو چیز مانگی تھی اگر وہ اس کے حال مصلحت کے حال ہے تو اللہ تبارک تعالیٰ وہ چیز اس کو دے دیں گے, یعنی اس کے لیے دینا مناسب ہے تب. اور دوسرا یہ کہ وہ چیز نہ دے کر اللہ تعالیٰ کسی مصیبت کو اس سے ٹال دیں گے یا اس سے بہتر کوئی دوسری چیز دیں گے جس میں بندے کا فائدہ ہو. دو باتیں ہوئی. اور تیسری بات یہ کہ اللہ تبارک تعالیٰ اس دعا کو ذخیرہ بنا کر رکھیں گے اور قیامت میں فرمائیں گے بندے تم نے فلاں موقع پر فلاں چیز مجھ سے مانگی تھی میں نے نہیں دی اور آج تم کو اس کا یہ بدلہ اور ثواب دے رہا ہوں. اس کو دیکھ کر بندہ یہ خواہش کرے گا کاش دنیا میں میری کوئی دعا قبول نہ ہوتی تو بہتر تھا, آج کتنا انعام و اکرام ہو رہا ہے. لہذا معلوم ہوا کہ ہماری دعا ضائع نہیں جاتی. اللہ تبارک تعالیٰ عاجزی کے ساتھ
چپکے چپکے خوف اور امید کے ساتھ پکارنے کی توفیق نصیب فرماوے. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک.